جو دعاؤں کی قبولیت کا دروازہ ہے. باپ ایسا لوگ سوال کرتے ہیں کہ مولا عباس کے وسیلے سے دعائیں کی جائیں تو دعائیں قبول کیوں ہوتی ہیں؟ سنے کے وجہ عباس نے فرمایا کہ پوری زندگی جناب عباس کی دو حسرتیں، دو حسرتوں کو لے کر علی کا شیر فرات پر سو گیا. دو حسرتیں تھی مولا عباس کے پاس، ایک حسرت تو یہ تھی کہ جنگ کی اجازت مل جائے اور دوسری حسرت یہ تھی کہ سکینہ کے لیے پانی لے آؤ. یہ دو حسرتیں عباس کے قلب و جگر کو برباتی رہتی تھی، کسی صورت مجھے جنگ کی اجازت مل جائے اور کسی صورت میں فرات سے پیاسی سکینہ کے لیے پانی لے آؤ. مگر ارباب عزا عباس کی یہ دو حسرتیں پوری نہ ہو سکتی، نہ جنگ کی اجازت ملی نہ سکینہ کے لیے پانی آ سکتا. دونوں حسرتیں پوری نہ ہو سکی تو اللہ نے انہیں باب الحوائج بنا. عباس زندگی میں تمہاری دونوں حسرتیں پوری نہیں ہو سکی، لیکن میں وعدہ کرتا ہوں کہ جو بھی تمہیں سکینہ کا واسطہ دے گا کوئی دعا کرے گا اللہ اسی دعا کو مستجاب کرے گا. ہاں ارباب عزا میں بہت زیادہ آپ کے درمیان میں اور علم مبارک کی زیارت کے درمیان میں حائل نہیں ہونا چاہتا ہوں. مجھے احساس کہ آپ صرف اس قاضی کے علم کی زیارت کے لیے نا بیٹھے ابھی جلوس کی شکل میں علم مبارک برآمد ہوگا اور پھر انگارے کا ماتم بھی آپ کریں. پالنے والے تجھے اسی قاضی عباس کا واسطہ، اپنے سکینہ کے عزاداروں پر اپنے پرچم کا سایہ کیے رہنا، اس لیے کہ یہ عزادار بھی انگارے کا ماتم آپ کی محبت پہ کرنے جا رہے ہیں. مجھے معلوم ہے آپ ندے کے لیے آگ لگائی گئی تھی، بس اگر آپ ہوتے تو کبھی سے وہ میں آگ نہ لگی، سکینہ کے پوجن کرنے کے دعوت نہ کر پاتے. آج اسی کی یاد میں ہم انگارے کا ماتم کرنے کے لیے آمادہ ہیں. لہذا یہ دعاؤں کی راہ ہے. دعا کیسے کرنی چاہیے؟ دعا ایسے کرے جیسے انبیاء نے کیا. جناب آدم جناب حوا دونوں نے دعائیں کی. جب دونوں میں فراق ہو گیا تو آدم نے بھی دعا کی، حوا نے بھی دعا کی ملنے کے لیے، لیکن ان دونوں میں ملاقات نہیں ہو رہی. بہت دعائیں کی لیکن ملاقات نہ ہو سکی. دست ادب جوڑ کر ہاتھوں کو آسمان کی طرف بلند کیا، پالنے والے میں کب سے دعا کر رہا ہوں، میری دعائیں مستجاب نہیں ہو رہی ہیں. آواز قدرت آئی ایسے نہیں، معبود بھی کیسے دعا کی جائے؟ کہا میں طریقہ بتاتا ہوں، تم یہ کہو اللہم انی اسألک بحق محمد و انت المحمود و بحق علی و انت العالی و بحق الحسن و انت المحسن و بحق حسین و انت قدیم الاحسان. ایسے دعا کرو جب تک تم
نہیں کرو گے تمہاری دعائیں مستجاب نہیں ہوگا. جناب آدم نے واسطہ دے کر دعا کی, جناب آدم اور حوا میں ملاقات ہوئی. عزیزانِ گرامی, میں عالم اسلام کو یہی بتانا چاہ رہا ہوں کہ جب آدم جیسے نبی کی دعا بغیر منتن کے وسیلے کے مستجاب نہیں ہوئی تو اولاد آدم کی دعا بغیر منتن کے وسیلے کے کیوں مستجاب ہو سکتی؟ دعا کیسی کرے؟ عزیزانِ گرامی, تاریخ میں کئی دعائیں قرآن مجید کے حوالے سے بھی ملتی ہیں. جناب آدم نے دعا کیا, اور کب دعا کیا؟ جناب آدم کے دو بیٹے, میں جلدی جلدی اس منزل تک لانا چاہ رہا ہوں. جناب آدم کے دو بیٹے حابیل اور قابیل, قابیل نے حابیل کو قتل کر دیا. جناب آدم نے گریا کیا, قاتل پر لعنت کیا, اور اب وہاں سے اٹھے تو دعا کیا. پالنے والے, حابیل کا قتل ہو چکا ہے, ایک بیٹا دے دے جو تیرے دین کے کام آئے. جناب آدم نے دعا کیا, پالنے والے ایک بیٹا دے دے جو تیرے دین کے کام آئے. دعاؤں کو ذہنوں میں رکھے کیسے جانے گرا بھی. ایک بیٹا دے دے جو تیرے دین کے کام آئے. دعا کا سلسلہ آگے بڑھا, جناب موسیٰ کا زمانہ آیا. جناب موسیٰ نے دستے اپنے ہاتھوں کو بارگاہ رب العزت میں بلند کیا. پالنے والے, اب دعا کر رہے ہیں جناب موسیٰ. بسم اللہ الرحمن الرحیم, رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی واجعل لی من لدنک سلطانا وزیرا. پالنے والے, میرے سینے کو کشادہ کر دے, میری زبان کی گرہوں کو کھول دے, اور مجھے اپنی طرف سے ایک وزیر عطا کر دے جو تیرے دین کے کام آئے. جناب موسیٰ نے دعا کیا, پالنے والے ایک وزیر دے دے جو تیرے دین کے کام آئے. پوری توجہ دیجیے گرامی, بس یہی سے مجھے اپنے مسائل لینا ہے. اسی لیے میں آپ کے ذہن کو آمادہ کرنے کے لیے کہ جناب آدم نے دعا کیا, پالنے والے ایک بیٹا دے دے جو تیرے دین کے کام آئے. جناب موسیٰ نے دعا کیا, پالنے والے ایک وزیر دے دے جو تیرے دین کے کام آئے. پیغمبر کا زمانہ آیا, پیغمبر نے دعا کیا, بجلی ملتوں کا سلطان نصیرہ. پالنے والے, اپنی بارگاہ سے ایک سلطان نصیر عطا کر دے تاکہ وہ سلطان نصیر تیرے دین کے کام آئے. جناب آدم نے بیٹے کے لیے دعا کیا, پالنے والے ایک بیٹا دے دے جو دین کے کام آئے. جناب موسیٰ نے وزیر کے لیے دعا کیا, پالنے والے ایک وزیر دے دے, بھائی دے دے جو تیرے دین کے کام آئے. پالنے والے پیغمبر نے دعا کیا, پالنے والے سلطان نصیر دے دے جو تیرے دین کے کام آئے. اب دعا کا مزاج کیوں بدلا ہے؟ مولائے کائنات نماز شب کے مصلے پر دعا کر رہے ہیں, پالنے والے ایک بیٹا دے دے جو میرے حسین کے کام آئے. اب تک جو دعا ہوئی ہے اس دعا کا فکرہ یہی تھا کہ پالنے والے ایک بیٹا دے دے جو تیرے دین کے کام آئے, پالنے والے ایک بھائی دے دے جو تیرے دین کے کام آئے, پالنے والے ایک سلطان نصیر دے دے جو تیرے دین کے کام آئے. مگر مولا علی نے مزاج دعا کو بدل دیا, پالنے والے ایک بیٹا بہادر بیٹا دے دے جو تیرے حسین کے کام آئے. اس کا مطلب یہ ہوا عزیزانِ گرامی کہ تین شعبان تک جسے دین کہا جا رہا تھا, تین شعبان کے بعد اسی کا نام حسین پڑ گیا ہے, اسی کو حسین کہا گیا. اور اسی حسین کی نصرت کے لیے, اسی دین کی نصرت کے لیے ہم اسے حسین کہے یا دین کہے, حسین کی نصرت کے لیے ایک بہادر بیٹا دے دے. یہ کون دعا کر رہا ہے؟ وہ علی کہ جو پوری زندگی جس نے اپنے لیے کچھ نہیں مانگا, وہ ایک بہادر بیٹا مانگ رہا ہے. پالنے والے ایک بہادر بیٹا دے دے. عزاداروں سوچے کہ جب علی نے پوری زندگی اپنے لیے کچھ نہیں مانگا, اب جو اس نے دستے عدم کرتے, جب اس نے ہاتھوں کو بلند کیا ہوگا,
پالنے والے ایک بہادر بیٹا دیتے تو کیا علی کو بہادر بیٹا نہ ملا ہوگا؟ نہیں عباس کی شک نے. اور یہ بھی کمال ہے کہ تین شعبان کو امام حسین کی ولادت اور چار شعبان سن 26 ہجری میں جناب عباس کی ولادت, تین اور چار میں فاصلہ کتنا. چار شعبان کو جناب عباس کی ولادت ہوگی. اور اب باپ وہ عباس جو جانتے ہیں, جو بچپن سے جانتے ہیں کہ میرا وجود صرف کربلا کے لیے, میں تو کربلا کے لیے مانگا گیا ہوں, مجھے رب نے صرف کربلا کے لیے بھیجا, صرف کربلا کے لیے بھیجا ہے. باپ میری نگاہوں میں دو قرآن, میری نگاہوں میں دو قرآن ہیں, ایک قرآن فدا ہے, ایک قرآن وفا. نزول قرآن سے پہلے علی نے قرآن خدا کی تلاوت کی, اور ولادت جناب عباس سے پہلے بطول نے قرآن وفا کی تلاوت کی. عباس میرا بیٹا, جناب عباس پیدا نہیں ہوئے ہیں, جناب زہرا نے کہا عباس میرا بیٹا. اللہ اکبر, خاتون قیامت جسے اپنا بیٹا کہتے, وہ غازی کتنا جری, کتنا شجاع اور کن عظمتوں کا مالک ہوگا. بہرحال ارباب عذاب صرف مسائل سننے کے لیے آئے. مجھے اس بات کا احساس ہے کہ میں اپنی گفتگو کو کسی طرح بھی بھول نہ کروں. وہ غازی کے جو بچپن سے یہ جانتا ہے کہ مجھے صرف کربلا کے لیے. اب اگر آل محمد کے اوپر, یہ بھی جناب عباس جانتے ہیں کہ میں امام حسین کا بھائی نہیں ہوں, میں امام حسین کا غلام ہوں, اور یہ تربیت جناب عباس کی ماں نے دیا. میں آپ کو بتاؤں جناب عباس کی ماں کون تھی؟ جناب عباس کی ماں جن کا نام ام البنین تھا, مولائے کائنات کی شادی سے پہلے قبیلہ کلاب کی رہنے والی وہ بی بی باعزت خاتون جناب زہرا کے گھر, ابھی شادی نہیں ہوئی, جناب زہرا کے گھر. ذرا سا وفا دیکھے مادر جناب عباس کہ جب شادی سے پہلے جناب عباس کی ماں جناب زہرا کے گھر قرآن پڑھنے کے لیے آیا کرتی, روزانہ قرآن جناب زہرا سے پڑھتی. تاریخ نے لکھا ہے کہ جب جناب فاطمہ بنت قلابیہ آتی تھی بیت الشرف پہ جناب زہرا کے, تو دیوار کا سہارا لے کر آہستہ آہستہ چلتی تھی, دیوار کے سہارے. ایک روز جناب زہرا نے کہا, فاطمہ تم تو ابھی جوان ہو, ابھی تو تمہارے اندر طاقت ہے, یہ دیوار کا سہارا لے کر تو چل رہی. سنے کے کیا جواب دیا ہے بی بی نے؟ جناب عباس کے اندر وفا کہاں سے آئی؟ اس کا جواب کہ وہ بی بی تو دیوار کے سہارے چل کر ایک مقام پر جا کر بیٹھ جاتی تھی. جب جناب زہرا نے پوچھا کہ تم دیوار کا سہارا لے کر کتنا چلتی ہو, تو جناب بنین نے کہا, شہزادی میں سوچتی ہوں کہ کہاں پر آپ کے قدم پڑے ہیں, میری غیرت گوارا نہیں کرتی کہ جس جگہ آپ کے قدم پڑے ہو وہاں اس کے قدم پڑے, اس لیے میں دیوار کا سہارا لے کر. سوچے ایسی وفا کو جب جناب عباس تک پہنچایا ہوگا ام البنین, تو وہ غازی کتنا بڑا وفادار ہو. یہی تو وجہ ہے عزیزان گرامی کہ پیاس کو دریا تک لے جانا, 900,000 کے مجمع میں پیاس کو دریا تک پہنچانا یہ عباس کی شجاعت کا کام, لیکن اپنی پیاس کو دریا سے واپس لے آنا یہ عباس کی وفا کا کام. یہ عباس کی وفا ہے, شجاعت بھی دکھا دیا, وفاداری بھی دکھا دیا جناب عباس کہ میں کتنا بڑا شجاع ہوں کہ میں اگر چاہوں تو 900,000 کا لشکر کیا ہے میں پورا تک پہنچ سکتا.
سکتا ہوں فرات پر قبضہ کر سکتا ہوں لیکن اپنی پیاس کو فرات سے واپس لا کر کے اپنی وفاداری کا ثبوت دیا جناب عباس وہ عباس کو سوچے سیدانیوں کو کتنا بھروسہ ہوگا مخاطب کے اوپر یہی تو وجہ ہے کہ جب مدینے سے 28 رجب کو یہ قافلہ چلنے لگا ہے ایک مرتبہ ماتر جناب عباس نے قافلے کو رکوایا اور رکوانے کے بعد کہا حسین ذرا ایک لمحے کے لیے میرے عباس کو میرے حوالے کر دو امام حسین نے قافلے کو روکا قاضی عباس نے کہا بھیا عباس تمہیں ماں بلا رہی ہے جناب عباس نے ماں کا حکم سنا گھوڑے سے اترے اور ماں کے قریب جا کر اپنی پیشانی ماں کے قدموں پر رکھ اما یہ غلام حاضر ہے حضرت جان و تاریخ کہتی ہے کہ جناب ام المدین نے عباس کا بازو تھاما ایک مرتبہ بازو کو بازو کا بوسہ دینے کے بعد لے کر روضہ رسول میں گئی روضہ رسول کے دروازے کو بند کیا اور بند کرنے کے بعد ایک مرتبہ سر سے رضا اتاری جب رضا سر سے اتری عباس کانپنے لگے ابا یہ سر سے رضا یہ عباس کی موجودگی میں سر سے رضا کیوں اتاری کہا پر نے مصلحت رضا اتاری ہے اور یہ کہہ کر عباس کا ہاتھ لیا اپنے سر پر رکھا ایک ہاتھ روضہ رسول پر رکھا اور وہاں میرے لال کسی حالت میں وعدہ کرو کہ جس شان سے تم سے نبو کلثوم کو لے جا رہے ہو اسی شان سے واپس مدینے لاؤ گے عباس سے آواز دی اما اگر یہ بازو سلامت رہے جن بازوؤں کو آپ نے بوسا دیا ہے اگر یہ بازو سلامت رہے گئے تو بعض ان سیداریوں کو مرنے کے ساتھ مدینے واپس لائے گا مگر سرداروں وہ بازو کہاں سلامت رہے جب بازو سلامت نہ رہے تو زینب کا مردہ کہتے سلامت رہتا جزاکم ربکم خیر الجزا کربلا میں والد ہوئے قرآن پکھے میں نس ہوئے اپنے ہاتھوں سے قرآن سے لگے میں لگائے روزے عاشورہ میں جلدی جلدی تو تین مجھے مسائل جناب عباس روزے عاشورہ دیکھ رہے ہیں کہ کبھی علی اکبر کو اجازت مل رہی ہے کبھی قاسم کو اجازت مل رہی ہے کبھی اور محمد کا لاشا آ رہا ہے کبھی حمید کا لاشا آ رہا ہے اور غازی کبھی حسین کے آگے ٹہلتے ہیں کبھی مسجد کے باہر جا کر ایک مرتبہ مدینے کا رک کر کے اپنی ماں کو یاد کرتے ہیں اما آپ رحمت لال کے لیے دعا کر دو میرا آقا حسین مجھے مقتل کی اجازت دے دے پھر آخر جب عباس سے رہا نہ گیا اور ایک طرف بچوں کی اعلیٰ تشریح صدائے آگے لگی مولا کے قریب آئے مولا ان بچوں کے رونے کی آواز سن رہے ہیں کہا سن رہا ہوں ابھی بھائی بھائی میں گفتگو ہو رہی تھی کہ در خیمہ پر کھڑی چار برس کی سکینہ دیکھ مرتبہ اپنے چچا عباس کے چہرے کو دیکھا نہ جانے چچا اور بھتیجی میں کیسے گفتگو ہوئی کہ قاضی نے اشارہ کیا ارے ڈرتے ڈرتے قدموں سے چل کر سکینہ ایک ندی سی مشک لے کر آئی عباس سمجھ گئے سکینہ پانی لے لے کے لیے کہنے والی ہے پپش لے کر آئی عباس کا قد سب سے بلند تھا تمام شہیدوں میں سب سے بلند قد اگر کسی کا تھا تو وہ جناب عباس ہے جناب سکینہ مشک سکینہ اپنی مشک لے کر کے آئی علم عباس کے ہاتھ میں ہے ایک مرتبہ سکینہ نے چاہا کہ اپنی مشیزے کو علم میں لگا دے لیکن چار برس کی کم سے سکینہ ہے قد بہت چھوٹا ہے پنجے کے بل کھڑا ہونا شروع ہی سکینہ اپنے کو اتنا بلند کیا ادھر قاضی نے دیکھا تو اپنے کو اتنا جھٹایا کہ جھٹنے جھٹنے قاضی کا ہاتھ ارے سکینہ کے قدموں پر توڑ
میرا بھائی زین العابدین میرا بھتیجا محمد باقر میں پانچ اماموں کی رشتہ دار ہوں میں اس حالت پہ مادر کرتی ہوں آپ کا ہاتھ میرے قدموں تک پہنچا اللہ آپ کے ہاتھوں کو ہمیشہ بلند رکھے نوازا دارو آج الگ میں جو یہ بچہ لگا ہے یہ سکینہ کی دعا ہے عزادار علی مظلوم کربلا علی عباس گھوڑے پر سوار ہو کر مقتل میں آئے فرات پہ دیش سکینہ کے مش کو بھرا بھرنے کے بعد لے کر خیمے کی در چلنے لگے علی شمین عباس کے پاس عمر عطا کیا عباس کا بازو بیٹا دوسرے پاس عمر حملہ کیا عباس کے سر پر گوز لگا عباس گھوڑے پر سوار نہ سکے زمین کربلا پر آئے عباس کی آقا ارے عباس کی آواز سنا تھا حسین نے کمر تھام کے بس دیا پڑا الان کسر زہری عباس کے بسیوں کے آواز پر حسین عباس کے قریب پہنچے عباس کا سر اٹھایا سر اوپر رکھا اے میرے بھائی ایک مرتبہ بھائی کہہ دے عباس ارے تو نے ساری زندگی مجھے آقا کہا ہے ایک مرتبہ بھائی کہہ کے پکار لو عباس نے آواز دی آقا میری ماں نے منع کیا ہے جب مسلسل کئی مرتبہ اس نار پڑھا ایک مرتبہ ایک آواز صحیح سی آواز آئی عباس میں تیری ماں فاطمہ زہرا تجھے حکم دے رہی ہوں حسین کو بھائی کہہ لے ارے عباس نے بھائی کہا روح پرواز ہو گئی مگر یہ وصیت کے بعد آقا میرا لاشا خیمے میں نہ لے جائیے گا امام نے عباس کا علم اٹھایا لے کر خیمے کی طرف بڑھے سکینہ سب جی Bye.
Thank you.